الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ الکریم۔ ناظرین، موسم سرما کا آغاز ہونے والا ہے اور اس موسم میں اکثر نزلہ، زکام، الرجی، چھینکیں آنا کثرت سے مسئلہ ہو جاتا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے کہ یہ کیوں ہوتا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں۔ اس موسم میں بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ اتنی پریشانی کے عالم میں ہوتے ہیں کہ اگر چھینکیں آتی ہیں تو آتی ہی رہتی ہیں اور ناک ان کا بہہ رہا ہوتا ہے، الرجی ان کو ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ پھر بخار بھی ہو جاتا ہے۔ تو آج ہم صرف گھریلو علاج پر بات کریں گے کہ اس کے لیے ہم کون سے ایسے گھریلو نسخے لیں جس سے اس مسئلے سے ہم نجات پا سکیں۔ تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی انفارمیٹیو لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ میری ویڈیوز سے مستفید ہوتے رہیں۔ ناظرین، یہ جب مسئلہ ہوتا ہے نزلے کا، زکام کا، الرجی، چھینکیں آنا، تو جیسے ہی یہ مسئلہ ہوتا ہے ہم فوراً بھاگتے ہیں کسی قریبی ڈاکٹر کے پاس۔ اب جو گلی محلے میں بیٹھے ہوتے ہیں ڈاکٹر، ان کو پتہ نہیں ہوتا یا وہ جان بوجھ کے لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ جو ماہر ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ نزلہ زکام جب ہو جائے تو اس کو کوئی بھی دوائی نہیں دی جاتی، اور یہ مشہور ہے کہ اگر نزلہ زکام ہو جاتا ہے تو اگر آپ جا کے دوائی لیتے ہیں تو وہ نزلہ زکام 8 دن میں بھی شاید ختم نہ ہو، لیکن اگر آپ دوائی نہیں لیتے تو 7 دن میں وہ ختم ہو جاتا ہے۔ پھر جو اینٹی بایوٹک دیتے ہیں اور ہیوی ڈوز دیتے ہیں، اس کی وجہ سے پھر دوسرے مسائل جنم لیتے ہیں۔ اب میں ان کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن اتنا ضرور آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ نے نزلے کو اسی وقت بند کرنے کی کوشش کی تو دماغ کے اندر وہ نزلہ جم جاتا ہے اور وہ آگے چل کر دماغ کے اندر ٹیومر بن جاتے ہیں۔ پھر ہیوی ڈوز کی وجہ سے آپ کے گردے بھی خراب ہو سکتے ہیں۔ تو آپ کو کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی اس کنڈیشن کے اندر ضرورت نہیں ہے۔ آپ گھر میں رہ کر اپنا علاج گھر میں خود کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کو چند ٹپس دیتا ہوں، لیکن ایک بات کا خیال رکھیں کہ یہ جو صبح کے وقت سردی ہوتی ہے، رات کے وقت سردی ہوتی ہے، تو اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ مثلا صبح سویر اگر آپ بائک پہ جاتے ہیں تو پورا اپنے آپ کو ڈھانپ لیں، خاص طور پر آپ کا ناک، آپ کا چہرہ، آپ کے کان اور آپ کے چیسٹ، یہ آپ کے کسی کپڑے سے ڈھانپے ہونے چاہیے، ورنہ اگر ہوا لگی تو فوراً آپ نزلہ زکام کا، فلو کا شکار ہو جائیں گے۔
اور اس موسم کے اندر لوگ ٹھنڈا پانی کثرت سے استعمال کرتے ہیں. اب دن میں گرمی ہوتی ہے چونکہ، لیکن عادت پڑی ہوتی ہے رات کو بھی وہ ٹھنڈا پانی استعمال کرتے ہیں، اور یہاں تک کہ وضو کے لیے، غسل کے لیے بھی وہ ٹھنڈا پانی استعمال کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو فوراً نزلہ، زکام، فلو، کھانسی، بخار جیسی علامات ہو جاتی ہیں. اب یہ مت سمجھیں کہ یہ ٹھنڈ لگنے سے، ٹھنڈا پانی پینے سے ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے، بلکہ آپ کا امیون سسٹم بہت زیادہ ویک ہے، آپ کا قوت مدافعت بہت کمزور ہے، جس کی وجہ سے یہ وائرل انفیکشن، یہ وائرل ڈیزیز آپ کے اوپر فوراً حملہ کرتی ہے. تو اس میں آپ اپنا قوت مدافعت، اپنا امیون سسٹم، اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں. تو آج کی اس ویڈیو میں چند آپ کو نسخے دے دیتا ہوں. ایک تو نسخہ یہ ہے کہ آپ 3 عدد لونگ لے لیں، آدھی انچ کا ٹکڑا آپ دار چینی کا لے لیں. پانی کے اندر اس کو اچھی طرح سے ابال لیں. بہتر ہے کہ ان کو تھوڑا سا موٹا موٹا کوٹ لیں تاکہ اس کا پانی کے اندر اثر زیادہ آ جائے. اچھی طرح ابالا آپ نے دے دیا. اب آپ اس کو کپ میں ڈالیں چھان کے. اس پانی کے اندر، اس کاوے کے اندر تھوڑا سا آپ لیمو ملا لیں، زیادہ نہیں، 2-3 قطرے ملانے ہیں، اور 1 چمچ شہد سے اس کو میٹھا کر لیں اگر شوگر نہیں ہے تو. یہ آپ صبح شام ضرور پئیں، تو انشاءاللہ آپ کا یہ نزلہ، زکام، چیسٹ انفیکشن، یہ چند دنوں کے اندر ہی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. دوسرا، آپ اسٹیم لیں. گرم پانی کر لیں، اس میں یا تو وکس بام تھوڑا سا ڈال لیں، یا پھر یہ کہ 2-3 لونگ ڈال لیں، اور کچھ پتے جو ہے وہ پودینہ کے ڈال لیں. تو اس سے آپ اسٹیم لیں، یعنی کپڑا ڈال کے اچھی طرح سے آپ اسٹیم لیں. تو اس سے آسانی سے آپ کی چیسٹ جو ہے یہ بھی کھل جائے گی، آپ کا سانس جو ہے وہ بھی بحال ہو جائے گا، آپ کی ناک جو ہے وہ کھل جائے گی. تو بہت زیادہ آپ کو اس سے آسانی ہوگی. خاص طور پہ سوتے وقت، سونے سے پہلے آپ یہ اسٹیم ضرور لیں. اور تیسرا نسخہ، آپ تقریباً 10 گرام آپ دارچینی لے لیں، اور 60 گرام یعنی 20 گرام تینوں پھل ترپھلا، یہ آپ لے لیں. اچھی طرح سے ان کو پیس لیں، اور پھر اس میں تھوڑا سا شہد ملا کے ایک معجون بن جائے گا، وہ آپ بنا کے رکھ دیں. آدھی چمچ سے لے کر 1 چمچ تک آپ صبح شام لیں. چھوٹا بچہ ہے اس کو بھی دیں، بڑا ہے اس کو بھی دیں. یہ آپ صبح شام جب لیں گے تو آسانی سے آپ اس مسئلے سے نجات پا سکتے ہیں. کسی ڈاکٹر کے پاس، کسی ہاسپٹل میں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں، اگر آپ کو بخار ہے نزلے زکام کے ساتھ، پھر تو آپ بے شک ڈاکٹر کے پاس جا سکتے ہیں، پھر تو آپ بے شک اینٹی بائیوٹک کھا سکتے ہیں. لیکن جب تک بخار نہیں ہے
تو آپ یہی گھریلو نسخے استعمال کر لیں، انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ملے گا، اس سے آپ کو سکون ملے گا، اس سے آپ کو راحت ملے گی۔ آپ جو ہے چند دنوں کے اندر انشاءاللہ فٹ فاٹ ہو جائیں گے، لیکن اس سے بھی پہلے آپ اپنے امیون سسٹم کو، قوت مدافعت کو مضبوط کر لیں، ڈرائی فروٹس کھا لیں، آپ اچھی جو ہے طاقت والی غذائیں جیسے دیسی مرغی ہے، بکرے کا گوشت ہے، تو اس طرح آپ غذائیں استعمال کریں گے تو آپ کا امیون سسٹم مضبوط ہو جائے گا، قوت مدافعت آپ کا مضبوط ہو جائے گا، تو آپ ہمیشہ فٹ رہیں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ مجھ سے علاج کروانا چاہتے ہیں یا آپ مجھ سے کسی مسئلے کی، کسی بیماری کی تشخیص کروانا چاہتے ہیں تو واٹس اپ نمبر موجود ہے، صرف 500 روپے اس کی تشخیص فیس ہم نے رکھی ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، آگے اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے، میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔